پاکستان کے 78ویں یوم آزادی کے موقع پر امریکہ میں پاکستانی سفارت خانے کے اندر پرچم کشائی کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ چارج ڈی افیئرز ڈاکٹر فریہ بگٹی نے سفارت خانہ میں پاکستانی پرچم لہرایا۔ پرچم کشائی کی تقریب میں پاکستانیوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ واشنگٹن ڈی سی میں ہونے والی اس تقریب کے موقع پر صدر مملکت اور وزیر اعظم کے خصوصی پیغامات پڑھ کر سنائے گئے۔ اپنے پیغامات میں دونوں رہنماؤں نے ہمارے آبا و اجداد اور تحریک پاکستان کے ہیروز کی بے پناہ قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا، جنہوں نے ایک آزاد ملک کے لیے انتھک جد و جہد کی۔ دونوں رہنماؤں نے ملکی ترقی کے لیے اجتماعی کوششوں کی اہمیت پر زور دیا۔ اس موقع پر کشمیر کی عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کا اعادہ بھی کیا گیا۔ بعد ازاں چارج ڈی افیئرز ڈاکٹر فریحہ بگٹی نے سفارت خانے کے افسران اور دیگر مہمانوں کے ہمراہ پاکستان کی 78ویں یوم آزادی کے موقع پر کیک کاٹا۔